ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है। इसमें देखिएगा कि ये साहब बहादुर किस तरह से रोड के ऊपर वॉक कर रहे हैं और इनके पीछे एक पुलिस मोबाइल है और उसी के साथ उसके पीछे एक पुलिस का डाला है और यकीनन ये सामने भी इसी तरह 2-3 गाड़ियां मौजूद होंगी। बड़े आराम से जो है ये साहब वॉक कर रहे हैं। अल्लाह अगर इनको थोड़ी सी अकल सूझ समझ देता तो इनको पार्क में जाना चाहिए, इनको जिम में जाना चाहिए। इन्होंने रोड को ही बेहतर समझा। इनके नजदीक क्या मैटर करता है, यानी अगर वो कहते हैं कि खुद ही मनसफ और खुद ही जो है वो इंसाफ देने वाले और खुद ही मुजरम है तो फिर क्या करेंगे। बड़े आराम के साथ वो जॉगिंग कर रहे हैं और पीछे पुलिस मोबाइल वाले ने जो है वो हाथ उठाकर ट्रैफिक को रोक रहा है कि भाई आपने क्रॉस नहीं करना, आप गाड़ी के ऊपर हैं तो आपने क्रॉस नहीं करना। ये देखिए किस तरह से हाथ हिला रहा है। आपको इतनी सिक्योरिटी का इतना मसला है तो आप किसी बंद जिम में जाके कर सकते हैं। रोड के ऊपर करने का कोई लॉजिक समझ नहीं आता। तरफ आपका ये लग्जरी शाहाना लाइफ स्टाइल है अफसरान का, जो वॉक के लिए भी 6 गाड़ियां साथ देकर जाते हैं। एट द सेम टाइम हमारे 4 करोड़ से ज्यादा बच्चे स्कूलों से दूर हैं। नाज़रीन, आए रोज कोई ना कोई ऐसी वीडियो जरूर वायरल हो जाती है जिससे अंदाजा होता है कि इस मुल्क में जो सरकारी अफसरान है या इस मुल्क की जो ब्यूरोक्रेसी है वो किस तरह से अवामी वसाइल का बेदरेग इस्तेमाल करती है। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल है, मैं देख रहा हूं और आप भी अपनी स्मार्ट स्क्रीन पर साइड पर ये देख रहे हैं ये वीडियो। इसमें देखिएगा कि ये साहब बहादुर किस तरह से रोड के ऊपर वॉक कर रहे हैं और इनके पीछे एक पुलिस मोबाइल है और उसी के साथ उसके पीछे एक पुलिस का डाला है और यकीनन ये सामने भी इसी तरह 2-3 गाड़ियां मौजूद होंगी। यानी ये साहब जब वॉक कर रहे हैं और छोटी सी इनके साथ इनकी बेटी भी है तो ये यकीनन इनके अंदाज से यही लग रहा है कि ये कोई ब्यूरोक्रेट होंगे, ये कोई डीसी होंगे, ये कोई जो है वो पुलिस ऑफिसर होंगे, ये कुछ भी होंगे। लेकिन जाहिर है अगर पुलिस मोबाइल साथ है तो इससे अंदाज़ा यही होता है कि इनके पास कोई पब्लिक ऑफिस है। पब्लिक ऑफिस किसी ब्यूरोक्रेट के पास हो या किसी पॉलिटिशियन के पास हो, किसी वजीर के पास हो, वो पब्लिक का ऑफिस होता है, वो आवाम का ऑफिस होता है। उसका इस्तेमाल आवाम के लिए होना चाहिए, लेकिन उसका इस्तेमाल आवाम के लिए किस कदर होता है, कितना होता है, इस बात से आप सब लोग आगाह हैं कि अगर आप इन सरकारी अफसरान के ऑफिस में जाएंगे तो वहाँ पर आवाम के साथ क्या रवैया अपनाया जाता है। बहरहाल हम इसके ऊपर ज़रा जो है वो इसके ऊपर एनालिसिस करते हैं कि आप देखें कि बड़े आराम से जो है ये साहब वॉक कर रहे हैं। अल्लाह अगर इनको थोड़ी सी अकल सूझ समझ देता तो इनको पार्क में जाना चाहिए, इनको जिम में जाना चाहिए और प्रॉपर जो है वो जिम करनी चाहिए। ये अलग बात है कि जिम खाने मुल्क भर में बने हुए हैं इसी इशराफिया के लिए, इन्हीं अफसरान के लिए जिनका काम ही जो है वो इन जिम खानों में जाकर जो है वो एक्सरसाइज करना होता है। लेकिन इनको ये तौफीक नहीं हुई कि ये जिम खाने में जाते, बल्कि इन्होंने रोड को ही बेहतर समझा, क्योंकि इनके नज़दीक क्या मैटर करता है। यानी अगर वो कहते हैं कि खुद ही मनसफ और खुद ही जो है वो इंसाफ देने वाले और खुद ही मुजरम है तो फिर क्या करेंगे। तो रोड को ये बंद कर दें, यहाँ ट्रैफिक जैम हो जाए, पीछे लाइनों की लाइनें लगी रही हैं। आप देखें ना जैसे वो इशारा कर रहे हैं, जो पीछे पुलिस मोबाइल के ऊपर है वो पीछे से ट्रैफिक आ रही है और वो हाथ उठाकर जो है वो इशारा कर रहे हैं कि भाई रुक जाओ। आपको नहीं मालूम कि आगे जो साहब बहादुर हैं वो वॉक कर रहे हैं, वो जॉगिंग कर रहे हैं और बड़े आराम के साथ वो जॉगिंग कर रहे हैं और पीछे पुलिस मोबाइल वाले ने जो है वो हाथ उठाकर ट्रैफिक को रोक रहा है कि भाई आपने क्रॉस नहीं करना, आप गाड़ी के ऊपर हैं तो आपने क्रॉस नहीं करना। ये देखिए किस तरह से हाथ हिला रहा है क्योंकि आगे साहब बहादुर वॉक कर रहे हैं। तो अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान में अगर आप जितने भी हमारे डिप्टी कमिश्नर साहिबान अक्रॉस द कंट्री, पहले हमने बहुत सारे डिप्टी कमिश्नर हजरात के ऊपर वीडियोस बनाई, आप पीछे चलकर देखेंगे यूट्यूब पर जाएंगे तो आपको बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी कि कुछ दिन पहले आपको याद होगा डीसी लिया कि जो है वो तस्वीर वीडियोस वायरल हुई थी, उनका शाहाना लाइफ स्टाइल। उससे पहले डीसी गुजरात का हमने बताया था। ये एक लाइफ स्टाइल जो है वो एक इस तरह का इन्होंने बना दिया है कि भाई अवाम के दरमियान और इन अफसरान के दरमियान एक इतना बड़ा गैप है कि जब आप खुद, यानी एक तरफ ये गालबन पुलिस मोबाइल सिंध की है, यानी सिंध पुलिस की है, जहां आप तजावजात की बात कर रहे हैं, जहां आप इंक्रोचमेंट की बात कर रहे हैं, जहां आप हर इशू का मलबा आवाम के ऊपर गिराते जा रही है हुकूमत, वहां पर खुद अफसरान की सूरत हाल ये है कि ये जनाब वॉक कर रहे हैं, रोड को तकरीबन आलमोस्ट बंद है, रोड को ब्लॉक करने की कोशिश की जा रही है और इनको ये तौफीक नहीं हुई कि ये किसी पार्क में जाकर कहीं पर वॉक करें और सरकारी वसाइल, यानी कितना ही अच्छा होता कि ये पुलिस मोबाइल, जाहिर है इस पुलिस मोबाइल में इनके साथ कम से कम 3 से 4 गाड़ियां होंगी इस वीडियो के अकॉर्डिंग, अगर मिनिमम देखा जाए। 2 तो पीछे नजर आ रही हैं, यकीनन 1 गाड़ी आगे भी होगी जिससे ये वीडियो बनाई जा रही है। 3 गाड़ियों में जो फ्यूल है, गाड़ियां अवाम के टैक्स के पैसों की, गाड़ियां सरकार की, जो इसमें फ्यूल जा रहा है वो आवाम के, हमारी और आपकी जेबू से जा रहा है। तो ये पैसा
ہوتا یا یہ جو پولیس موبائلس ہیں کتنا ہی اچھا ہوتا کہ یہ پولیس اسٹیشن کے اندر ہوتی اور یہ عوام کے جو ایشوز ہیں ان کو حل کرنے کے لیے یہ جو ہے استعمال ہوتی. لیکن کیونکہ یہاں صاحب بہادر صاحب ہیں اور صاحب بہادر صاحب جو ہیں وہ جیسے چاہیں ویسے کر سکتے ہیں, اور ظاہر ہے اور عوام ان کے آگے کیڑے مکوڑے ہیں. ان کا دل چاہے تو یہ روڈ کو بند کریں, ان کا دل چاہے تو یہ روڈ کو کھول دیں, ان کا دل چاہے تو یہ گھر کے اندر جو ہے وہ واک کریں, ان کا دل چاہے تو یہ روڈ کے اوپر واک کریں, ان کا دل چاہے تو یہ جم خانے میں جا کر واک کریں. جم خانے ویسے بھی ان کے لیے بنائے گئے ہیں, تو سارا انحصار ان کے دل کے اوپر ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اس طرح سے جب پبلک آفس ہولڈر ہے اس کا یہ بیہیویئر ہوگا, تو یہ سوالیہ نشان سندھ گورنمنٹ کے اوپر ہے. ہم بار بار سندھ گورنمنٹ کہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ آپ تو بڑی ٹرانسپیرنسی کی بات کرتے ہیں, آئے روز ہم پریس کانفرنسز دیکھتے ہیں, اس میں آپ بہت ساری باتیں کرتے ہیں, لیکن سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے عوام کو, عوام کے ایشوز کو, عوام کے مسائل کو حل کرنے کے اوپر فوکس کیا, یا اس طرح کے آپ افسران لگا رہے ہیں کہ جو عیاشی کے ساتھ اپنی واکنگ جاگنگ جاری رکھیں گے اور عوام پیچھے بے شک لائنیں لگی رہیں, کوئی انہیں جو ہے وہ کنسرن نہیں ہے. تو خیر یہ وائرل ویڈیو تھی جس پر ہم نے انالیسس کیا. نیچے کچھ لوگوں نے اس پر جو ہے وہ کمنٹس بھی کیے اس وائرل ویڈیو میں, اور ایک صارف ہیں جن کا نام بانو ہے, اور وہ لکھتی ہیں کہ ہمارے بچے دیکھو بھوک سے مر رہے ہیں, جو ہم سے ٹیکس لے کر تنہا لیتے ہیں, ذرا ان کے بچے چیک کرو, ابھی تک ہم غلام ہیں. خیر بات ان کے بچوں کی یا ہمارے بچوں کی نہیں ہے, بات تو یہ ہے کہ ظاہر ہے جو آپ نے ٹیکس والی بات کی وہ بہت لاجیکل ہے کہ ہم ٹیکس دیتے ہیں, عوام ٹیکس دیتی ہے, اور اس ٹیکس کے پیسوں کے اوپر ہونا تو عوام کی پراسپیرٹی کے لیے چاہیے کہ عوام کی پراسپیرٹی ہو, عوام کی فلاح و بہبود کے اوپر کام ہو. لیکن انفارچونیٹلی یہاں پر جب کام بھی ہوتا ہے یا پالیسیز بھی ایسی نکالی جاتی ہیں جس میں اسی اشرافیہ کو مزید طاقتور بنا دیا جاتا ہے, تو یعنی امیر در امیر ہوتا ہے اور غریب در غریب ہو رہا ہے. اچھا کتنا افسوس کی بات ہے کہ یہ جو صاحب جب یہ واک کر رہے ہیں, جب یہ رننگ کر رہے ہیں, تو نہ صرف ظاہر ہے ان کو اکاؤنٹیبل کسی نے کرنا تھا, ذمہ دار تو ان کے افسران بالا بھی ہوں گے, ذمہ دار تو گورنمنٹ بھی ہے جس نے سب کے لیے ایک پالیسی نکالنی ہوتی ہے. اگر ایک ایسی پالیسی ہو تو کسی آفیسر کی اتنی ضرورت نہیں ہوتی کہ وہ اس طرح سے پارک میں یا جم میں جانے کی بجائے باعزت طریقے سے, یعنی یہ واک جو ہے وہ بغیر گاڑیوں کی بھی ہو سکتی ہے. ضروری نہیں کہ پیچھے پیچھے آپ کی گاڑیوں, آپ کو اتنا سیکیورٹی کا اتنا مسئلہ ہے تو آپ کسی بند جم میں جا کے کر سکتے ہیں, روڈ کے اوپر کرنے کا کوئی تک کوئی لاجک سمجھ نہیں آتا. اور جب اس طرح کے پڑھے لکھے لوگ, ظاہر ہے یہ پڑھے لکھے ہوں گے, سی ایس ایس سی کر کے آئے ہوں گے, تو وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں, تو اس ذہنیت سے اندازہ ہوتا ہے کہ یار آج کا پھر نوجوان کیوں آپ لوگوں سے اس بیوروکریسی سے تنگ ہے. اور میں بار بار اس کا حوالہ حاجی آصف صاحب کا دیتا ہوں کہ انہوں نے ادھر رہنا بھی نہیں ہوتا. بھائی یہ جو بانو صاحبہ کار ہیں, ان کے بچے دیکھو صحیح کہہ رہی ہیں, وجہ یہ ہے کہ بھائی ان کے بچوں نے تو کل کو پرتگال میں چلے جانا ہے, پرتگال کے نیشنل ہیں یہ, ان میں زیادہ تر افسران ویسے ہی ابھی بھی جو ہے وہ حاجی آصف صاحب نے کہا تھا فلور آن دا ہاؤس کے ایسے بیوروکریٹس ہیں زیادہ تر جن کے پاس ڈول نیشنلٹیز ہیں. تو خیر آگے 28ویں ترمیم آئے گی, اس میں بہت ساروں کے نٹ جو ہیں وہ ٹائٹ ہو جائیں گے, نٹ بولڈ جن کے تھوڑے سے ڈھیلے ہوئے ہیں. تو سوال یہ ہے کہ بھائی آپ ایک تو آپ کے پاس پبلک آفس ہوتے ہوئے اگر آپ اس طرح کی عیاشی کر رہے ہیں, تو پھر جو عوام ہے, ذرا سوچنے کی بات یہ ہے کہ پاکستان میں 4 کروڑ سے زائد بچے اسکولوں سے دور ہیں. یعنی ایک طرف آپ کا یہ لگژی شاہانہ لائف اسٹائل ہے افسران کا, جو واک کے لیے بھی 6 گاڑیاں ساتھ دے کر جاتے ہیں, ایٹ دا سیم ٹائم ہمارے 4 کروڑ سے زائد بچے اسکولوں سے دور ہیں. کروڑوں افراد غربت کی لکیر سے نیچے زندگی بسر کر رہے ہیں. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جن کے پاس ٹوائلٹ جیسی بنیادی سہولت میسر نہیں ہے. یہ صاحب سندھ کے اندر کسی سندھ کے علاقے میں یہ ہوں گے, وہاں آپ دیکھیں وہاں لوگوں کے پاس ہاسپٹلس میں بنیادی ہیلتھ کیئر کی فیسلٹیز موجود نہیں ہیں, وہاں پر ایجوکیشن تو بہت دور کی بات ہے, کھانے پینے کو کچھ نہیں ہے. آپ تھر پارکر جا کر دیکھیں وہاں پانی نہیں ہے لوگوں کے پاس پینے کو. تو جب آپ ایک ایسے ملک میں جو کہ انڈر ڈیولپنگ کنٹری ہے پاکستان, جو کہ فورن ایڈ پر ایک بڑا انحصار ہوتا ہے, آئی ایم ایف سے ہم قسط لینے کے لیے کتنی ہم تگ و دو کر رہے ہوتے ہیں, جو ادارے ہیں وہ کتنی تگ و دو کر رہے ہوتے ہیں, لیکن دوسری طرف یہ بیوروکریسی ہے جو کہ ہر چیز میں جو ہے وہ ان کا سر اور ہاتھ اور پاؤں سب کڑائی میں ہوتا ہے. جیسے یہ چاہتے ہیں ویسے یہ زندگی بسر کر رہے ہیں. ایسے تو امریکہ کا جو صدر ہے اس کی بھی لائف سٹائل نہیں ہوگا کہ وہ واک کر رہا ہو اور اس کے ساتھ 4 گاڑیوں کو کنوائی چل رہا ہو. اور یہ لیول اگر اس لیول کے 17ویں 18ویں گریڈ کے آفیسر کا ہے تو سوچیں آپ 21ویں 22ویں والے کا کیا حال ہوگا اور کیا اس کا لائف سٹائل ہوگا. تو ویری انفارچونیٹ جی, اس طرح کی ویڈیوز آئے روز وائرل ہوتی ہیں, اور وائرل ویڈیو کے اوپر ہماری تو کوشش بھرپور ہوتی ہے کہ یہ جو سرکاری افسران ہیں, ان سرکاری افسران کو بتایا جائے کہ آپ عوام کے جو ہیں وہ عوام کے نوکر ہیں, عوام کے ملازم ہیں. تو جو آپ کا مالک ہے, یہ کیسی عجب سی بات ہے کہ آپ کا جو مالک ہے اس کے پاس پینے کو کھانے کو کچھ نہیں ہے, اور جو ملازم ہے وہ اس طرح سے
عیاشی کے ساتھ جو ہے جب چاہتا ہے جیسے چاہتا ہے روڈ بند کرتا ہے، روڈ بند کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور ساتھ ساتھ پولیس موبائل ہے اور صاحب بہادر جو ہے وہ واک کر رہے ہیں. اٹس ویری انفارچونیٹ. اور یہ جو ہے وہ ہو رہا ہے، آج سے نہیں ہو رہا ہے، ایک عرصے سے ہو رہا ہے، چلتا ہوا آ رہا ہے. اب آگے 28ویں ترمیم آ رہی ہے اور ان جیسے سب کے جو ہے وہ نٹ بولڈ ٹائٹ ہونے والے ہیں. سو دیکھتے رہیے زویا منشا یوٹیوب چینل، اور کوشش ہوتی ہے کہ عوام کی بات ہو سکے، اور جو سوشل میڈیا کے اوپر فیک نیوز اور جو عوام کو، ہمارے نوجوانوں کو گمراہ کرتے ہیں جھوٹ بول کر، سفید جھوٹ بول کر، اب میں نام نہیں لیتا، تو ان کو بھی بے نقاب کیا جائے کہ بھائی پاکستان میں کچھ کالی بیڑے ہیں جو زیادہ تر جو ہے وہ اس طرح کے بیوروکریٹس ہیں. تو اگر ان کا احتساب ہو جائے تو بہت اچھا ہو جائے گا، بہت بہتر ہو جائے گا. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ. پلیز سبسکرائب دس یوٹیوب چینل، کیونکہ یہ آپ کا اپنا یوٹیوب چینل ہے.